बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब खैरियत के साथ होंगे। पहली वीडियो में जो ना हम गालिब की गज़ल को डिस्कस कर रहे थे, तो गालिब की गज़ल की तशरीहात में जो ना बाकी मानदा अशआर की तशरीहात आज की क्लास में देखेंगे। तो आइए सीधा जो ना हम शेर नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। शेर नंबर 4 तक हमने पिछली वीडियो में कर लिया था। तो शेर नंबर 5 है, मत पूछ कि क्या हाल है मेरा तेरे पीछे, तू देख कि क्या रंग है तेरा मेरे आगे। लुगत देख लीजिए। लफ्ज़ यानी क्या है, न पूछना न जानना, ठीक है। मत पूछ यानी न पूछना और न जानना, ठीक है। हाल यानी हालत के मानों में है। पीछे यानी किसी के पीछे और उसके बाद। रंग कहते हैं हालत, कैफियत या मंजर को। आगे यानी सामने की तरफ या सामने की जगह। मफहूम देख लें। गालिब कहते हैं कि तुम मुझसे मेरी हालत ना पूछो, बल्कि तुम ये देखो कि तुम्हारी हालत और हकीकत मेरे सामने क्या है। यानी तुम्हें अपनी हकीकत और ख़ुद शनासी पर गौर करना चाहिए, क्योंकि मैं अपनी हकीकत को जान चुका हूँ, लेकिन तुम्हारी हकीकत मेरे सामने है। यानी गालिब कहते हैं कि महबूब की हकीकत का पता चल चुका है। तशरीह पे आइए। इस शेर में गालिब एक गहरी फ़लसफ़ियाना और रूहानी हकीकत को बयान किया है। वो फरमाते हैं कि मेरी हालत और कैफियत तुमसे पोशीदा हैं, तुम मुझसे मेरे हाल के बारे में ना पूछो। मैं जान चुका हूँ मेरी हकीकत क्या है, लेकिन तुम्हें अपनी हकीकत और अंदरूनी कैफियत को देखना चाहिए। गालिब यहाँ खुद शनासी की अहमियत को उजागर कर रहे हैं, यानी इंसान को अपनी हकीकत की गहराई में जाना चाहिए, बजाय उसके कि वो दूसरों की हालत पर नज़रें जमाए। दूसरे मिसरे में गालिब कहता है कि तुम्हारी हालत मेरे सामने है, यानी तुम्हारे अंदर की हकीकत मेरी नज़र में वाज़ेह है। ये बात गालिब की ज़ाहिरी दुनिया की बेहकीकी और रूहानियत की जस्तजू को ज़ाहिर करती है, जहाँ वो दिखा रहे हैं कि असल हकीकत ज़ाहिर नहीं बल्कि बातिन में छुपी होती है। ये शेर गालिब की दुनियादारी से मावरा नज़र और ख़ुद शनासी की तरफ तवज्जो मबज़ूल करता है, जिसमें वो अपने और दूसरों के बातिनी हकीकत को देखने की बात कर रहे हैं। यानी हर इंसान को चाहिए कि सबसे पहले वो अपनी बातिनी हालत को देखे, फिर दुनिया के बारे में हमें बात करनी चाहिए। शेर नंबर 6 है, सच कहते हो खुदबीन व खुदारा हूँ, न क्यों हो बैठा है बुत आईना ये सीमा मेरे आगे। लोग देख लीजिए। खुदबीन यानी खुद पर नज़र रखने वाला, खुद आरा यानी खुद को सजाने वाला, बुत यानी मूरत मुजस्समा या पूजने के लिए बनाया हुआ चेहरा, आईना यानी शीशा, सीमा यानी शक्ल सूरत या मंजर के मानों में है। मफ़हूम देख लें। गालिब इस शेर में कह रहे हैं कि तुम जो कहते हो कि मैं खुदबीन और खुद आरा हूँ, तो तुम्हारी बात बिल्कुल दुरुस्त है। इंसान जब अपने नफ्स को देखता है और अपनी हकीकत का जायज़ा लेता है, तो वो आईने की मानिन होता है, और यही आईना उसकी बातिनी हकीकत और ज़ाहिरी सूरत को ज़ाहिर करता है। तशरीह देखिए। इस शेर में गालिब ने खुद शनासी और ज़ाहिर व बातिन की गहरी बहस की है। वो तस्लीम करते हैं कि वो खुदबीन और खुद आरा हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि वो दिखावे के लिए ऐसा करते हैं, बल्कि वो हकीकत में अपनी ज़ात को आईने में देखकर समझने की कोशिश कर रहे हैं। गालिब यहाँ बुत की मिसाल देते हुए जो आईने में अपनी शक्ल देखकर ख़ुद को सजाता है, गालिब इसी तरह अपनी बातिनी हकीकत और ज़ाहिरी सूरत को जांचते हैं, ताकि वो अपनी हकीकी ख़ुद को समझ सके। ये शेर ख़ुद शनासी की अहमियत को उजागर करता है कि इंसान को ख़ुद के अंदर झांकना चाहिए, ताकि वो अपनी हकीकत को पहचान सके। गालिब का ये कहना है कि उनकी खुद शनासी और बातिन का आईना उनके सामने है, वो अपनी हकीकत को इसी आईने में देखते हैं। गालिब की खुद शनासी का मफहूम यह है कि इंसान जब अपने नफ्स को देखता है और अपनी हकीकत का जायज़ा लेता है, तो वो आईने की मानिन होता है, और यही आईना उसकी बातिनी हकीकत और ज़ाहिरी सूरत को ज़ाहिर करता है। यही वो खुद शनासी है जिसकी गालिब बात कर रहे हैं। शेर नंबर 7 है, फिर देखिए अंदाज़े गुल अफशानी ये गुफ्तार, रख दे कोई पैमाना ये सहबा मेरे आगे। हाल लुगत देख लीजिए। अफशानी शायरी या ज़ुबान की हुस्न को ज़ाहिर करते हैं।
گفتار یعنی بات چیت کو کہتے ہیں، پیمانے پیالہ ظرف یا کپ جس میں شراب رکھی جائے، صحبہ یعنی شراب کو کہتے ہیں جو روایتی طور پر شاعری میں روحانیت نشے کی علامت ہے۔ مفہوم دیکھ لیں۔ غالب کہہ رہے ہیں کہ اگر پیمانہ صحبہ میرے سامنے رکھا جائے، یعنی اگر شراب یا نشہ مجھے ملے، تو پھر دیکھو کہ میری گفتار یا شاعری کتنی حسین، لذت بری اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ اس شعر میں غالب اپنی شاعری یا گفتار کے اثرات اور روحانی وجدانی حالت کو بیان کر رہے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے صحبہ یعنی شراب کا پیمانہ مل جائے تو میری گفتار اور شاعری کا انداز کچھ اور ہی ہو جائے گا، یعنی ایک خاص نوع کی محسوسیت اور لذت اس میں آ جائے گی۔ یہاں غالب نے صحبہ کو محض جسمانی نشہ نہیں بلکہ ایک روحانی وجدانی کیفیت کے طور پر پیش کیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو جذباتی اور روحانی طور پر آزاد محسوس کرتا ہے تو اس کی شاعری یا گفتار میں خاص تاثیر آ جاتی ہے۔ غالب یہاں خود شناسی اور فن کی اہمیت کو اس بات سے جوڑتے ہیں کہ ایک شاعر کو جب تک وہ روحانی سکون یا جذباتی آزادی نہ ملے، اس کی شاعری میں وہ اثر نہیں آ پاتا جو اس کے حقیقی اظہار کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاعر کی خود کو سمجھے بغیر اور اندرونی سکون کے بغیر اس کی شاعری مکمل نہیں ہو سکتی۔ اس شعر میں صحبا کو روحانی نشہ، خود شناسی اور روحانیت کی علامت کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، جو غالب کی ذاتی کیفیت کو اجاگر کرتا ہے۔ شعر نمبر 8 ہے، نفرت کا گماں گزرے ہیں میں رشک سے گزرا، کیوں کر کہوں لوں نام نہ ان کا میرے آگے۔ گماں یعنی خیال یا شبہ شک کے معنوں میں ہے، رشک حسد یا کسی کی خوبیوں کا خواہش کرنا، گزرنا یعنی گزر جانا، کسی چیز سے متاثر ہونا، وحدہ لا شریک جس کا کوئی شریک نہ ہو۔ مفہوم دیکھ لیں۔ غالب کا کہنا ہے کہ نفرت اور رشک کے جذبات ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ متشابہ ہو جاتے ہیں، اور وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ کس طرح وہ اس متضاد احساسات کو زبان پر لائیں۔ غالب اس شعر میں تشریح دیکھ لیجیے۔ غالب اس شعر میں ایک بہت پیچیدہ اور گہری نفسیات کو بیان کرتے ہیں۔ وہ اپنی ذاتی کیفیت کو بیان کر رہے ہیں، جہاں ایک طرف وہ نفرت کا گماں محسوس کرتے ہیں اور دوسری طرف وہ رشک یا غبطہ کے احساس سے گزرتے ہیں۔ یہاں غالب کے جذبات ایک دوسرے کے متضاد ہیں، لیکن وہ دونوں ایک ہی وقت میں غالب پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ غالب اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ان کے دل میں نفرت کا کوئی حقیقی جذبہ نہیں، بلکہ وہ دراصل رشک محسوس کر رہے ہیں، یعنی وہ کسی کی خوبی یا کامیابی کو دیکھ کر حیرانگی محسوس کر رہے ہیں۔ تاہم ان کے لیے یہ متضاد حالت تذبذب کا سبب بنتی ہے، جس میں وہ خود کو یہ کہنے کی حالت میں محسوس نہیں کرتے کہ دوسرے کا ذکر کریں یا ان کا نام لیں، کیونکہ یہ نفرت کے طور پر محسوس ہو رہا ہے۔ اس شعر میں خود شناسی اور جذبات کی پیچیدگی کی گہری تصویر کشی کی گئی ہے۔ غالب کو اپنے جذبات کا سمجھنا اور ان کا اظہار کرنا ایک مشکل امر لگ رہا ہے، یعنی کام لگ رہا ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو ایک متضاد کیفیت میں دیکھ رہے ہیں۔ شعر نمبر 9 ہے، ایمان مجھے روکے ہیں جو کھینچے ہیں مجھے کفر، کعبہ میرے پیچھے ہیں کلیسا میرے آگے۔ یہ شعر اہم ہے، اس کو اچھے سے دیکھ لیجئے گا۔ حل لغت یعنی ایمان یعنی عقیدہ، دین پر ایمان، کفر یعنی غیر مذہب، دین سے انکار، کعبہ یعنی حرم پاک، کلیسا عیسائیوں کی عبادت گاہ۔ مفہوم دیکھ لیجئے۔ غالب اپنی روحانی جد و جہد اور مذہبی کشمکش کو بیان کر رہے ہیں۔ ایک طرف ایمان انہیں روکتا ہے، دوسری طرف کفر ان کی طرف کھینچتا ہے، اور وہ دونوں کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں۔ تشریح پہ آئیے۔ اس شعر میں غالب نے ایمان اور کفر کی پیچیدہ اور روحانی کشمکش کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جب ایک طرف ایمان یعنی اسلام ہے جو انہیں روحانی سکون اور مذہبی راستہ دکھاتا ہے، تو دوسری طرف کفر یعنی غیر مذہب یا آزاد خیالات کی طرف کشش ہے جو انہیں مذہبی روایات سے ہٹ کر نئے خیالات کی طرف راغب کرتا ہے۔ غالب کی روحانی جستجو اور مذہبی سوالات اس شعر میں واضح طور پر ظاہر ہو رہے ہیں۔ کعبہ اور کلیسا کا ذکر ایک نظام عقائد کی علامت کے طور پر کیا گیا ہے،
جہاں ایک طرف غالب اسلام کے پیروکار ہیں تو دوسری طرف وہ عیسائیت اور دوسرے عقائد کی طرف بھی متوجہ ہیں۔ غالب کی روحانی کشمکش یہاں ان کے مذہبی بحران اور نفسیاتی جدوجہد کو ظاہر کرتی ہے۔ ان کے لیے یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ کعبہ کا راستہ اختیار کر لیں یا کلیسا کا۔ غالب نے اس شعر میں روحانی آزادی، مذہبی سوالات اور دین کی حقیقت پر ایک کھلا سوال اٹھایا ہے۔ یہ شعر غالب کی فکری جدوجہد اور مذہبی نظریات کے بارے میں ان کے تذبذب اور فلسفیانہ سوچ کو ظاہر کرتا ہے۔ امید ہے جناب آپ کے اشعار کی تشریحات سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اگر جناب تشریحات کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ ہم سب کا امین ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔